हो रहा हो बहनोई की तरफ से। आपको उस पूरी सूरत हाल का पता है कि बहनोई को कैसे सेटिंग पे लाना है, कितने चित्रौल लगाने हैं, कितने भाई इतने भी न लगे कि अलग की हो जाए। मेरे पास लोग आते हैं ना, बहनोई जुल्म कर रहा है ये, मैं कहता हूं चित्रौल लगाओ, कह रहे यार वो छोड़ देगा, बिल्कुल ही मुसीबत न खड़ी हो जाए। तो इतना बुरा भी नहीं है कि तलाक ले लें उससे। तो ये साले का काम है कि बहनोई को चित्रौल लगाने हैं या नहीं लगाने हैं, और लगाने हैं तो कितने लगाने हैं, क्या ख्याल है। वो सोच रहा है कि भाई किस हिसाब से लगाए जाए, वो मुनासिब समझ रहा है कि कितने लगने चाहिए, दो, तीसरे पे अलहदगी ना हो जाए कहीं, ठीक है ना। दो से सेटिंग भी ठीक हो जाएगी थोड़ा, और इतना भी नहीं होगा कि अलहदगी की नौबत आ जाए, क्योंकि इतना बुरा भी नहीं है कि अलहदगी चाहिए हमें। मैं लोगों को मशवरे देता हूं कि 2 चित्रौल लगा के छोड़ देना, मैं बता रहा हूँ, मैं बड़े जबरदस्त टेक्निकल किस्म के मशवरे देता हूँ लोगों को। मेरे पास अभी 3-4 दिन पहले एक साहब आए, आप लोग वहां तक पहुंचेंगे नहीं, इसका ये मतलब नहीं होता मैं घरों के रास फाश कर रहा हूँ, जाहिर है आपको क्या पता कौन है वो। बहनोई के हालात बता रहे थे कि ये कर रहा है वो कर रहा है। मैंने कहा पहले पूछो तो सही, बाज़ दफा इल्जामात भी लगाए जाते हैं कि पूछो तो सही क्या जुल्म कर रहा है, हो सकता है वो जुल्म ना हो, आप उसको जुल्म समझ रहे हो। बाद लोग इसको जुल्म समझते हैं। एक खातून ने कहा मेरे बहनोई ने खुद 40,000 का मोबाइल रखा है, बहन को सिर्फ 10,000 वाला लेके दिया हुआ है। खुद उन्होंने करोला रखी हुई है, बहन को FX लेके दी हुई है। तो मैंने कहा यार ये तो इतना नहीं, ऐसा करोगे तो कोई भी नहीं आएगा भाई, इतनी ज्यादा हो गई। मैंने कहा ये जुल्म नहीं है। तो बाज दफा जुल्म का दिमाग में तस्वुर ही कुछ और बिठाया हुआ होता है। तो मैं फिर डिटेल पूछता हूँ क्या कर रहा है, किसको आप जुल्म कह रहे हो। फिर उन्होंने जो डिटेल बताई कि गाड़ी के पेट्रोल के पैसे भी किससे लेता है, हमसे। सही है ना। बहन को सारा खर्चा हम दे रहे हैं, और बहनोई को भी किसने पाला हुआ है, हमने। तो जब मेरे पास ऐसा केस आता है ना, मैं उनसे कहता तो नहीं, नाराज होंगे, दिल में होता है कि मेरा दिल चाह रहा है कि उसके बजाय चित्रौल किसके लगने चाहिए, बोलो भाई, आपके लगने चाहिए। और मेरा दिल चाह रहा होता है कि मैं इसको यहीं कूट दूं पकड़ के, मजाक नहीं, दिल के जज्बात ये होते हैं कि यहीं पकड़ के इसको क्या करूं, मैं कूट दूं तसल्ली से, कि भाई क्यों दे रहे हो उसको खर्चा। बहन का खर्चा भी आप उठा रहे हो और बहनोई का खर्चा भी। तो चित्रौल किसके लगने चाहिए, आपके लगने चाहिए ना। क्या ख्याल है भाई, किसके लगने चाहिए। आप में फॉल्ट है। जब इस किस्म के साले मार्केट में होंगे तो बहनोई फिर ऐसे ही पैदा होंगे मेरे भाई। जब ससुर इस किस्म के मार्केट में आएंगे तो दामाद, एक साहब ने मुझे फोन किया कि मेरा दामाद 4 महीने से मेरे घर में है, सुबह निकलता है जॉब तलाश करने के लिए, वापस वहीं आके पड़ जाता है, कमबख्त को जॉब नहीं मिल रही। मैंने कहा मिलेगी भी नहीं, मैंने कहा नहीं मिलेगी। मैंने उनसे कहा कि मेरा दिल कर रहा है काश मैं आपका दामाद होता। सऊदी अरब की अदालत में केस गया, एक साहब ने अपना वाकया मुझे सुनाया, कह रहे मैंने अपने दामाद के हालात सऊदीया में बताए ना कि वो ये कर रहा है, और हम उसको खिला भी रहे हैं, हम उसको पिला भी रहे हैं, फिर भी जुल्म भी कर रहा है बेटी पे, बर्दाश्त भी कर रहे हैं, और हमने इतना जहेज भी दिया। सऊदी अरब में जहेज तो है नहीं। तो कह रहे हैं वो काजी साहब जो मक्का की अदालत में थे, उन्होंने कहा कि यार कोई और बेटी भी है तुम्हारी। उन्होंने कहा हाँ। कह रहे यार मैं वो हंसते में बता रहे थे। वो जज ने कहा कि यार ऐसे ससुर अगर हमें मिल जाए तो 4 महीने से घर में पड़ा हुआ है, सुबह जाता है और शाम को वापस। मुझे कहने लगे क्या करूं मैं। मैंने कहा कान से पकड़ के बाहर निकालो। कह रहे वो तो कहेगा यार मैं तो फिर मैं कहाँ रहूंगा, मैं बीवी को कहाँ लेके जाऊंगा। मैंने कहा चलो बच्ची को अपने घर में रख लो, ऐसा ना रोडों पे लेके घूम रहा उसको कान से पकड़ के बाहर निकाल दो। बोलो भाई भीख मांग के खाओ, फुटपाथ पे रात गुजारो, ये ऑप्शन कौन सा है, बी वाला चल रहा है, बी वाला, बल्कि सी में आता है ये किस में आता है, सी। मैंने कहा उसको बोलो कि कुछ भी करो, छुट्टे लगाओ बाहर जाके, चरस पियो, हीरोइन पियो, हमें कोई गरज नहीं है। इस घर में उस वक्त आने की आपको इजाजत होगी बच्ची को लेके जाने की जब आपकी प्रॉपर जॉब होगी
اور آپ ارننگ شو کرو گے کہ میری اتنی ارننگ ہے اور میں اس میں کھلا سکتا. کہہ رہے ہیں وہ پھر طلاق نہ ہو جائے. میں نے کہا ہو جائے تو اس سے زیادہ خوش نصیبی کی کیا بات ہو. میں نے کہا ایسے آدمی سے تو طلاق ملنا اللہ کی نعمت ہے. وہ پھر طلاق ہو گئی ان میں, پھر اس کی کہیں اور شادی بھی ہو گئی الحمدللہ. تو وہ جو صاحب کہہ رہے تھے کہ پیٹرول کے پیسے بھی ہم, اب مجھ سے مشورہ لیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو میرا دل چاہ رہا تھا کہ وہ مجھے ایک لطیفہ یاد آ رہا تھا. ایک خاتون اپنے میاں کو لے گئی ڈاکٹر کے پاس جو ڈپریشن کے مریض تھے. ڈاکٹر نے نیند کی گولیاں دی. ڈپریشن کے مریضوں کو نیند کی گولیاں دی جاتی ہیں. تو خاتون نے کہا یہ نیند کی گولیاں میں انہیں کب کھلاؤں. ڈاکٹر نے کہا یہ آپ کھائیں. یہ گولیاں کون کھائے گا؟ آپ. جتنا زیادہ سوئیں گی اتنی جلدی یہ سٹریس سے باہر نکلیں گے. وہ ڈاکٹر سمجھ گیا کہ ان کی وجہ سے یہ قسمیں گئی ہوئی ہیں. وہ بولنے کے سٹائل سے ڈاکٹر کو اندازہ ہو گیا نا کہ جب ڈاکٹر نے سوچا میں سٹریس میں آ رہا ہوں ان کی باتیں سن کے, تو وہ بیچارہ, تو ڈاکٹر نے بولا کہ گولیاں کون کھائے گا. تو میرا بھی دل چاہتا ہے جب اس طرح کے لوگ میرے پاس آتے ہیں, میں کہتا ہوں چترول کس کے لگنے چاہیے؟ آپ کے لگنے چاہیے, اور آپ جیسے لوگوں کے لگنے چاہیے. تو پھر میں نے ان کو تو نہیں کہا, میں نے کہا ایسا ناراض ہو جائیں, بولے مفتی صاحب سے اتنی محبت سے آئے ہیں بات کرنے اور یہ ہمیں چترول کی بات کر رہے ہیں. تو میں نے ان کو بولا کہ بھائی اس کو لگاؤ چترول ٹھیک ٹھاک طریقے سے. کہہ رہے نہیں وہ تو بہنوئی ہے, وہ تو یہ نہ ہو جائے, گھر نہ اجڑ جائے. میں نے کہا ایسے گھر کا کرنا کیا بچا کے, بھائی کیا کرنا ہے بچا کے ایسے گھر کا؟ اجاڑو ایسا گھر. یہ آپشن سی ہے, آپشن سی, اجاڑو. میں نے کہا اس کو بولو تمیز سے, اس کا خرچہ بھی تو اٹھائے گا, بہن کا بھی, اور اپنا بھی کم بہت تو اٹھائے گا. اور آئندہ پیٹرول کے پیسے مانگنے آیا نا پھر دیکھ کرتے کیا ہے. میں نے کہا ایسے بات آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرو. اس میں جھکنا اس کے سامنے نہیں. اخلاق نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کے بات کرتے تھے مگر ایسے لوگوں کے ساتھ اس طرح کے لوگوں کے ساتھ مسکرا کے بات نہیں کرتے تھے. تو وہ پھر وہی ڈر ہوتا ہے طلاق ہو جائے گی. میں نے کہا بھی لینا چاہیے ایسے موقع پہ طلاق لینی چاہیے. اس کو انسان کا بچہ بناؤ, مہلت دو اس کو, فوراً طلاق کی طرف نہ ہو, مہلت دو. بولو بھائی آج سے آپ کا دانا پانی بند, اس کو بھی یہاں سے لے کے جاؤ, گھر بھی خود پرووائڈ کرو, کماؤ بھی خود, اس کو بھی تمہارا باپ بھی کھلائے گا اس کو, اور تم بھی کھلاؤ گے. نہیں کھلاتا, نہیں خرچہ اٹھاتا, ڈیورس. کہہ رہے نہیں دیتا. میں نے کہا چترول لگاؤ, اس کا باپ بھی دے گا. چترول لگاؤ, اس کا باپ بھی دے گا انشاءاللہ. کنڈی لگاؤ کمرہ بند کر کے, اور تمیز سے طلاق دے گا انشاءاللہ. تو وہ خاتون کو میں نے بتایا کہ اگر واقعی ظلم ہو رہا ہے بھائی, شوہر بہت زیادہ اگر ناقابل برداشت ہے, وہ تو خود سے فیصلہ نہیں کرو, کسی کے تیسرے کے پاس لے کے جاؤ. کیونکہ بعض دفعہ خواتین کو غلط فہمی ہوتی ہے کہ شوہر حقوق نہیں ادا کر رہا, وہ ادا کر رہا ہوتا ہے. آپ کو یہ غلط, اگر واقعی ہے ایسا مسئلہ ہے, ناقابل برداشت ہے, تو ایک آپشن اسلام نے یہ بھی دیا ہے. تو اور میں نے عرض کیا کہ قرآن کے الفاظ کیا ہیں, فمن عفا واصلح, جو معاف کرے اور معاشرے کی اصلاح کر دے. معاف کرنے میں معاشرہ سدھر رہا ہو, فإن ذلك من عزم الامور, اللہ فرماتے ہیں یہ بڑے جگرے کا کام ہے, یہ پیغمبروں کی سنت ہے. عزم الامور تو انبیاء تھے. ایسے تو ماں باپ کی کڑوی کسیلی برداشت کرنے سے معاشرے میں اصلاح آتی ہے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ اس سے معاشرے میں کیا ہوتی ہے؟ بھئی بوڑھا باپ ہے, بوڑھی ماں ہے, اس نے تمہاری خدمت کی, برداشت کر لو. وہ بیچارے کیا بگاڑ لیں گے تمہارا؟ انہوں نے 2-4 ہاتھ لگا دیے, مار لیا, تو کھا لو مار. بوڑھے باپ کی مار میں اللہ نے کیا رکھی ہے؟ بڑی زرخیزی ہے. جیسے کھیتی کو سیراب کرنے کے لیے کھاد اور پانی چاہیے نا, تو باپ کی مار بیٹے کے لیے کیا ہے؟ دنیا اور آخرت میں عزت کا ذریعہ ہے. میں نہیں کہہ رہا بیٹے کو مارے, لیکن اگر ابا نے ہاتھ اٹھا لیا برداشت کرو. یہاں اسلام کیا کہہ رہا ہے؟ وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ. لیکن اس کی بھی ایک حد ہے, اس کی بھی ایک باؤنڈری ہے. اگر اتنا زیادہ باپ ظلم کر رہا ہے اولاد پر کہ اولاد کے لیے برداشت سے معاملہ باہر, بہت کوشش کر لی, لیکن ایک اللہ نے ربڑ کا تو نہیں بنایا نا, لوہے کا تو نہیں بنایا, ہمیں لچک رکھی ہے. تو پھر ایسے لوگوں کو میں مشورہ دیتا ہوں کہ بھئی اگر واقعی اس طرح سے ہو رہا ہے تو پھر آپ والد سے علیحدگی اختیار کر لو. لیکن یہ انتہائی آخری درجہ ہے, اکثر تو برداشت ہی کرنا پڑتا ہے. لیکن اگر بہت زیادہ معاملہ خراب ہو گیا ہے تو پھر اس سے پہلے کہ اسٹریس میں جاؤ, ڈپریشن کے مریض بنو, ابا سے بولو بھائی علیحدہ, گھر چینج کر لو. ابا وہ کہہ رہے ہیں غیرت کے تانے دیں گے, گھر بدل رہا ہے. میں نے کہا کوئی بات